Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa izna min shururi anfusina. Mere saath milkar darood bhi pad lijiye. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ka bahut bada karam ki usne hame insaan banaya, ashraful makhlukat banaya, jiska zikr Allah Quran mein farmate hain, laqad karamna bani adama, maine bani adam par bahut bada karam kiya, aur ye ehsaan usne mujh par, aap par, hum mein se har ek par kiya. میں اور آپ انسان ہیں, مسجود ملائکہ ہیں, اشرف المخلوقات ہیں, اس میں میرا اور آپ کا تو کوئی کمال نہیں. یہ کرم, یہ احسان, یہ فضل میرے رب کا ہے, ورنہ عین ممکن تھا کہ اس خالق کے حکم سے ہم میں سے کوئی چھوٹی سی چڑیا ہوتا, کوئی تتلی ہوتا, کوئی ایک بھنورا, کوئی مکھی, کوئی مچھر, اور یہ بھی تو ممکن تھا کہ ہم میں سے کوئی ایک گندے پانی کے جوہر میں تیرنے والا ایک چھوٹا سا حقیر سا کیڑا ہوتا. لیکن اس رب کا احسان, اس کا کرم کہ اس نے مجھے اور آپ کو انسان بنا دیا, وہ انسان جس کے لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, وہ انسان جس کو اللہ نے بہترین ساخت پہ بنایا ہے. اور پھر اس پر مزید کرم کے صرف انسان ہی نہیں, مجھے, آپ کو, ہم سب کو اس نے وہ انسان بنایا جو اس کی بہترین امت کے افراد ہیں. ہمیں کون سی امت کا فرد بنایا؟ اس امت کا فرد بنایا جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ خیر امتن کہہ کے مخاطب کرتا ہے, جس کے افراد کے سروں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خیر امتن کا تاج رکھا ہے. الحمدللہ, ثم الحمدللہ, ہمارے رب نے ہمیں اس امت کا فرد بنایا جس کو اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ تم کیا ہو, امتن وسطن لتکون شہداء للناس ویکون الرسول علیکم شہیدا. میں نے تمہیں کیا بنایا, امتن وسطن بنا دیا, خیرن امتن بنا دیا. مجھے اور آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس امت کا فرد بنا دیا جس کے لیے قرآن نے خیرہ امتن امتن وسطن کہا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے لیے خوشخبری دی کہ میں اپنی امت کی سفارش کروں گا. ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ تشریف فرماتے اور آپ نے ان کو مخاطب کر کے فرمایا, پیشن گوئی فرمائی, آپ نے فرمایا کہ مجھے امید ہے کہ چوتھائی جنتی میری امت میں سے ہوں گے. پھر آپ نے مزید اس میں اضافہ فرمایا, آپ نے فرمایا مجھے امید ہے کہ ایک تہائی جنتی میری امت میں سے ہوں گے. پھر آپ نے فرمایا نہیں, مجھے امید ہے کہ آدھے جنتی میری امت میں سے ہوں گے. اور پھر آپ نے حتمی طور پر فرمایا, مجھے امید ہے کہ دو تہائی جنتی میری امت میں سے ہوں گے. جنتیوں میں سے دو تہائی جنتی جس امت میں ہوں گے, اس امت کا فرد بنا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنتیوں کی 80 صفیں ہوں گی, 80 لائنز, 80 صفیں.
اور آپ نے یہ فرمایا کہ ان 80 میں سے 60 صفیں امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی. اللہ ہمیں ان خوش نصیب امتیوں میں سے بنا دے. میری بہنوں، میری بیٹیوں، میرے رب نے ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا ہے جس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ان کے وضو کے اعضاء کے چمکنے کی بنیاد پر پہچانیں گے. ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہچاننے کے بعد اپنے دستے مبارک سے حوض کوثر سے پانی پلائیں گے. اور حدیث بتاتی ہے کہ جس نے ایک دفعہ حوض کوثر سے پانی پی لیا اس کو کبھی پیاس نہیں لگے گی، اور جو اس کے پانی سے محروم رہ گیا اس کی پیاس کبھی بجھے گی نہیں. اللہ ہم میں سے کسی ایک کو بھی اس سے محروم نہ رکھے. ہمیں اس امت کا فرد بنا دیا جس کی سفارش، جس کی شفاعت شافی محشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حاشر کریں گے. یہ اللہ کا احسان ہے. اس امت کا فرد بنانے کے بعد اللہ نے کیا کیا؟ جو اللہ نے قرآن میں فرمایا تھا انا ہدیناہ، کہ ہم کیا کریں گے؟ ہدیناہ النجدین، ہم تمہیں دونوں راستوں کی طرف رہنمائی کریں گے. دنیا میں بھیجنے کے بعد ہم تمہیں چھوڑ نہیں دیں گے. ہدیناہ النجدین، ہم تمہیں دو راستوں کی طرف رہنمائی کریں گے، دونوں راستے کلیئر کٹ دکھا دیں گے، جنت کا راستہ، جہنم کا راستہ. ہدیناہ النجدین کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا طریقہ استعمال کیا؟ قرآن، الکتاب. کیسے کہہ کر؟ سورہ بقرہ کی بالکل ابتدائی آیت میں ذالک الکتاب، یہ لے لو کتاب، لا ریب فی، اس میں شک نہ کرنا، اس کو لوگے، اس میں شک نہیں کرو گے تو یہ کیا بن جائے گی؟ ھدی للمتقین، تقویٰ کرنے والوں کے لیے ہدایت بن جائے گی. اللہ نے ہمیں کتاب دے دی، قرآن دے دیا، فرقان دے دیا، برہان دے دیا، جس کے ساتھ جنت اور جہنم کا رستہ دکھا دیا. اللہ نے ہمیں اس قرآن کی حامل قوم بنا دیا، اس الکتاب کی حامل امت بنا دیا، جس کتاب کو اللہ نے خود قرآن میں کیا کہہ کر پکارا ہے؟ وَهُوَا خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ، یہ کتاب ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں. ہمیں اس کتاب کی حامل امت بنا دیا. یہ سب کچھ میں کیوں بتا رہی ہوں؟ تاکہ ایک شکر کا جذبہ آئے. قرآن اور حدیث کی ان کتب کو تھامنے سے پہلے دل شکر سے معمور ہو جائے، زبان ذکر سے معمور ہو جائے، جسم صبر پر تیار ہو جائے. ہمیں اس کتاب کو تھامنے والا، اس کتاب سے محبت رکھنے والی قوم بنا دیا. وہ کتاب دہرائے، جس رات میں نازل ہوئی تھی وہ رات کیا بن گئی تھی؟ سورہ قدر. ان انزل اللہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شهر. جس رات میں یہ کتاب نازل ہوئی تھی وہ خیر من الف شهر بن گئی. جس مہینے میں یہ قرآن نازل ہوا، قرآن نے خود کہا شهر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، وہ کون سا مہینہ بن گیا؟ شہر مبارکتن بن گیا، شہر عظیم بن گیا. جس بستی میں یہ قرآن اتارا گیا تھا وہ بستی کیا بن گئی؟ قرآن نے اس کو کیا کہہ کر پکارا ہے؟ ام القرآن، تمام بستیوں کی ماں بن گئی. وہ رات لیلۃ القدر بن گئی، وہ مہینہ شہر عظیم بن گیا، وہ بستی ام القرآن بن گئی. جس نبی کی طرف اتارا گیا تھا رحمت للعالمین، خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ ہوئے، مجتبیٰ ہوئے. اور جس امت کی طرف بھیجا گیا تھا وہ امت امتا وسطا خیر امت کہہ کر پکار دی گئی. یہ کتاب دی گئی، اس امت کا فرد بنایا گیا. اور پھر میرے رب نے مجھ پر اور آپ پر، امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک اور کرم اور ایک اور انعام فرمایا. صرف امتی نہیں بنایا،
امتی بنانے کے بعد ہدایت کے لیے قرآن نہیں دی. ہاں قرآن بھی دیا. قرآن کیا تھا؟ ایک لکھا ہوا نمونہ تھا جنت کا طریقہ حاصل کرنے اور جہنم کے طریقے سے بچنے کے لیے. لیکن ساتھ اللہ نے احسان پر مزید احسان کیا کیا کہ اس رب نے ہر قسم کے ابہام، ہر قسم کی کنفیوژن، ہر قسم کی سمجھ اور فہم کی کمی کو رول آؤٹ کرنے کے لیے یہ کتاب ہے. پڑھ لو، اس سے ہدایت ملے گی. لیکن دیکھو، اس کو پڑھنے، اس کو سمجھنے میں اگر کہیں تمہیں ابہام ہونے لگے، کوئی شبہ ہونے لگے، تمہیں کچھ صحیح سمجھ نہ آئے، تو پھر کیا کرنا؟ یہ ہیومن ماڈل موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بشری نمونہ، ہیومن ماڈل ہمارے لیے پیش کر دیا. وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین، کہ ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. یہ اللہ کا احسان تھا. صرف کتاب بھی دے دی جاتی، صرف قرآن بھیج دیا جاتا، لیکن نہیں نا. جیسے کوئی بھی پروڈکٹ مینوفیکچر ہوتی ہے تو کمپنی ایک مینوفیکچرنگ گائیڈ بھی دیتی ہے، لیکن بس اوقات آپریٹ کر کے سکھانے والا بھی ہوتا ہے تو اس پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. تو اللہ نے کتاب دی اور کتاب کا بشری ہیومن ماڈل دے دیا. اس کتاب کو پڑھنا، اس کے مطابق عمل کرنا. کتاب پر عمل میں کہیں شبہ، کنفیوژن، ابہام لاحق ہوگا تو یہ ہیومن، کمپلیٹ ہیومن ماڈل آف قرآن موجود ہے. اس کو دیکھ لینا، ان کے نمونے کی اتباع کر لینا، ان کے قدموں کے پیچھے اپنے قدم رکھ کے چلتے جانا، تمہارا راستہ جنت کا راستہ ہوگا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کے ساتھ سورہ نساء کی آیت نمبر 46 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا مقصد بھی بتا دیا. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کے ساتھ تاکید فرما دی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. دیکھو، تمہارے لیے کتاب موجود ہے، لیکن اس ہیومن بشری ماڈل میں تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے، بہترین نمونہ ہے، کاپی کرنے کے لیے، فالو کرنے کے لیے، گلیمرائز کرنے کے لیے، آئیڈیلائز کرنے کے لیے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. سورہ احزاب میں اللہ نے فرمایا. اور کیوں بنایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رول ماڈل کیوں بنایا؟ ایسا رول ماڈل بنایا کہ اللہ نے خود ان کے اخلاق کی قسم کھائی. اللہ نے قرآن میں فرمایا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے شک شبہ نکالنے کے لیے، انک لعلی خلق عظیم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ اس امت کے لیے جس کو رول ماڈل بنایا جا رہا ہے، آپ بہترین اخلاق کے پیمانے پر فائز ہیں. آپ کا اخلاق کیسا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حیرت سے پوچھا تھا، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ مطلب تم مجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھتے ہو، تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا، کانا خلقہ القرآن. کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں کیا پوچھتے ہیں؟ ان کی شان، جن کے لیے اللہ نے قرآن میں انک لعلی خلق عظیم کہا ہے، ان کے اخلاق تو نمونہ قرآن تھے. اب سمجھ آئی؟ اللہ نے قرآن دیا، قرآن کے لیے نمونہ قرآن دیا، نمونہ قرآن کو بہترین اخلاق کے ساتھ دیا، اور پھر یہ سارا کچھ دینے کے بعد کہا کہ اب اس اخلاق کا نمونہ تمہارے لیے بہترین نمونہ اور بہترین اسوہ ہے. اور پھر دہرا لیجیے سورہ نساء کی آیت نمبر 46 میں اللہ نے فرما دیا، پچھلے نبیوں کو بھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجنے کا مقصد، وما ارسلنا، وما ارسلنا الا رسول لیطاع باذن اللہ. ہم نے کبھی کوئی رسول نہیں بھیجا، لیکن اس کو بھیجنے کا مقصد صرف اور صرف ہمیشہ نبیوں کو بھیجنے اور نبیوں کی نبوت اور بعثت کا مقصد ہمیشہ اور ہمیشہ صرف یہ رہا ہے کہ اللہ کے حکم کے ساتھ ان کی اطاعت کی جائے. یہاں ذرا رک کے سوچ لیجیے، سورہ نساء میں اللہ نبوت کا مقصد، بعثت انبیاء کا مقصد کیا بتا رہے ہیں؟ کہ ان کی اتباع کی جائے.
نبی کو صرف اور صرف محبت، ادب، احترام اور عقیدت کے لیے نہیں بھیجا جاتا. ہاں، نبی سے محبت کے بغیر ایمان مکمل نہیں. اس روئے زمین پر تمام انسانوں سے زیادہ غالب محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی تو ایمان مکمل ہے. حدیث بتاتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں جب تک میں اس کو سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جب سے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے ایمان مکمل نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ مومن کے ایمان کی تکمیل کے لیے محبت کا پہلا پیمانہ قرآن کہتا نا، والذین آمنوا اشد حب للہ. مومن وہ ہوتے ہیں جو اللہ کی محبت میں شدید ہیں، اور پھر اللہ کی محبت کے بعد اگلی محبت جو سب محبتوں پر غالب ہوگی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، ادب، عقیدت، احترام، اس کے بغیر دین، اسلام، ایمان مکمل نہیں ہے. لیکن یہ کل رویہ نہیں ہے. محبت، ادب، عقیدت، احترام کے ساتھ جس اصل مقصد کے لیے یہ سب کچھ کروایا جاتا ہے وہ اتباع. اتباع کا مطلب کیا ہے؟ اتباع کا مطلب ہے پیروی کرنا، پیچھے چلنا، ٹو فالو دا فٹ اسٹیپس. اور میں اگر آپ کو لفظی مطلب اور کیفیت اتباع کی بتاؤں، اتباع کیسے پیچھے چلنا ہے؟ اتباع کیے جانے والا شخص آگے چلتا جاتا ہے، اور اتباع کرنے والا اس کے پیچھے پیچھے. مثلا آپ ایسے سوچیں کہ ایک شخص ہے ساحل سمندر پر چل رہا ہے. ساحل سمندر پر کیا ہوتا ہے؟ ریت ہوتی ہے نا. ریت کے اوپر نقشے قدم بہت اچھی طرح وضع ہوتے ہیں. اب جس کی پیروی کرنی ہے وہ تو اپنے قدموں کے نشان مرتب کر کے آگے چل کے چلا گیا. وہ پیچھے مڑ کے دیکھ بھی نہیں رہا، وہ پیچھے آنے والے کو چیک بھی نہیں کر رہا، سپروائز بھی نہیں کر رہا، سرویلنس اور چیکنگ اور مانیٹرنگ بھی نہیں کر رہا، وہ تو چل کے چلا گیا. پیچھے آنے والا، اتباع اور پیروی کرنے والا کب اتباع کرے گا؟ جب آگے جانے والے کے عین قدموں کے اوپر قدم رکھ کے چلے گا، تو اس کو کہیں گے اتباع. اب سمجھ آئے اتباع کیا؟ نبیوں کو کیوں بھیجا تھا؟ رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا خوبصورت اسوہ حسنہ دے کر کیوں بھیجا تھا؟ کہ ہم صرف محبت کریں. آج محبت ہے، ادب ہے، عقیدت ہے، بہت زیادہ احترام ہے، اور محبت اور عقیدت کے بہت لمبے لمبے دعوے بھی ہیں. رکشاز کے پیچھے، وانوں کے پیچھے کیا لکھا ہوتا ہے؟ حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جان بھی قربان ہے. ہاں قربان ہے. اور آج آپ دیکھیں تو اس محبت اور عقیدت اور ادب اور احترام کے اظہار کے بہت سے طریقے بھی موجود ہیں. لمبی لمبی شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ریلیاں نکالی جاتی ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی بڑی ریلیاں نکالی جاتی ہیں، بڑے بڑے جلوس برپا کیے جاتے ہیں، نعتیہ مشاعروں کا انعقاد کیا جاتا ہے، نعت خوانی کی محفلیں برپا کی جاتی ہیں، درود کی محفلیں برپا کی جاتی ہیں. لیکن یہی ریلیاں نکالنے والے، یہی جلوس نکالنے والے، انہی نعتیہ مشاعروں کو منعقد کرنے والے، یہی درود کی محفلیں ارینج کرنے والے، یہی نعتیں پڑھنے والے، ان کو جب کہا جائے کہ آؤ یہ سب کرنے کے ساتھ ساتھ اصل کام اتباع کرو، تو شاید ان کو سانپ سونگ جاتا ہے. زندگی کا طریقہ سنت کے مطابق نہیں بدلا جاتا، اور صرف عقیدت اور ادب اور احترام. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اس لیے نہیں کیا تھا کہ صرف محبت، ادب، عقیدت، احترام ہو یا زبانی دعوے اور عملی اظہار تو ہو لیکن اتباع نہ ہو. آپ سے محبت بھی اسی لیے کرنے کو کہا گیا، آپ کی عقیدت، ادب، احترام بھی اسی لیے کروایا گیا تاکہ اندھی پیروی اور اندھی تقلید ہو، تاکہ انسان کلمہ پڑھنے کے بعد، اتباع سنت کرنے کے بعد، اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کے بعد نمونہ قرآن بن جائے، مومن بن جائے. یہ ہے وہ مقصد جس کے لیے انبیاء کو بھیجا گیا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہترین اسوہ کے ساتھ ہمارے لیے ورکنگ ہیومن ماڈل بنایا گیا تھا. حدیث کو اور سنت کو سیکھنے، پڑھنے، سمجھنے کا مقصد بھی یہ ہے.
اللہ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا بھرا پڑا ہے قرآن متفرق کثیر آیات اطیع اللہ و اطیع الرسول. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ النساء کی آیت نمبر 80 میں فرمایا وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. اللہُ اکبر. اللہ نے تو کلیئر دو ٹوک فیصلہ ہی کر دیا سورہ النساء کی اس آیت نمبر 80 میں, جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس ہی نے اللہ کی اطاعت کی. یعنی اس آیت میں اللہ نے اپنی اطاعت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ مشروط کر دیا ہے, شرط لگا دی ہے. تم اللہ کی اطاعت تب تک نہیں کر سکتے جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی نہ کرو. کیا مطلب ہے اس کا؟ مَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. پہلا مطلب یہ ہے مشروط ہے اللہ کی اطاعت کے لیے. دوسرا مطلب یہ کہ اللہ کی اطاعت بھی قبول نہیں ہوگی جب تک ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ ہو. اللہ کی اطاعت, اللہ کی بندگی, اللہ کی فرما برداری اللہ کے ہاں قبول ہی تب ہوگی جب اللہ کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت شامل, اس کی قبولیت کے لیے شرط ہے, اس کی تکمیل کے لیے شرط ہے, اس کے صحیح اور درست ہونے کے لیے شرط ہے. قرآن مکمل نہیں ہوتا جب تک حدیث اور سنت کی تشریح موجود نہ ہو. مثلا اگر میں آپ سے پوچھوں, ذرا سا ذہن لگائیں, اور ویسے ان لوگوں کو بھی میں کئی دفعہ یہی کہتی ہوں, آج ہمارے ملک میں ہندوستان کے علاقے میں ایک باقاعدہ تحریک ہے, اسلام جراج پوری ایک شخص نے یہ تحریک کا آغاز کیا جسے قرآن کافی تحریک کہا جاتا ہے. اور یہ قرآن کافی تحریک کے لوگ کیا کہتے ہیں, ہمیں قرآن کافی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں حدیث اور سیرت اور سنت کی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, قرآن از سفیشنٹ فار اس. قرآن کے حدیث کے منکرین بھی ہیں, حدیث کے یہ معترضین بھی ہیں, اور کہتے ہیں کہ ہم صرف قرآن کو ریزورٹ کرتے ہیں. اللہ اکبر. صرف قرآن کو اگر ریزورٹ کیا جائے تو دین مکمل ہی نہیں ہو سکتا, قرآن کی تشریح ہی نہیں ہو سکتی, قرآن کے احکامات کی تکمیل ہی نہیں ہو سکتی. مثلا کلمہ کو کلمہ پڑھنے کے بعد, دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد سب سے پہلا عمل کیا کرتا ہے؟ نماز. نماز کے لیے قرآن نے کیا کہا ہے؟ اقیموا الصلاۃ وارکعوا مع الراکعین حافظوا علی الصلوات. That's all. اور کیا کہا گیا؟ نماز قائم کرو. اوقات کیا ہوں گے؟ ڈیفیوز سا ایک خاکہ قرآن میں موجود ہے. کیا اوقات ہوں گے؟ کب شروع ہوگا؟ کب ختم ہوگا؟ کس نماز کا وقت؟ لوگوں کو گیدر کیسے کیا جائے گا؟ اذان کیسے ہوگی؟ اذان کے کلمات کیا ہوں گے؟ اقامت کیسے ہوگی؟ جماعت کیسے ہوگی؟ قیام کیسے ہوگا؟ قیام میں ہاتھ کیسے رکھیں گے؟ قیام میں کیا پڑھیں گے؟ رکوع کیسے ہوگا؟ رکوع میں کیا کریں گے؟ کیا پڑھیں گے؟ سجود کیسے ہوں گے؟ سجود میں کیا پڑھیں گے؟ پوزیشن کیا ہوگی؟ پوسچر کیا ہوگا؟ ایٹیٹیوڈ کیا ہوگا؟ کلمات کیا ہوں گے؟ کون بتاتا ہے؟ قرآن. کیسے پڑھیں گے نماز؟ اقیم الصلاۃ کی تشریح کیسے ہوگی؟ ہو ہی نہیں سکتی جب تک حدیث اور سنت کی تشریح ساتھ موجود نہ ہو. یہ ہے شرط اللہ کی اطاعت کی. نماز تک ایک کلمہ گو نہیں پڑھ سکتا ایک اتحاد کے طریقے سے, ایک یونیفائڈ طریقے سے, جس کا دل کرے گا جیسے مرضی پڑھنے لگے گا. کیا پڑھنا ہے, کیسے پڑھنا ہے, کب پڑھنا ہے, کچھ نہیں پتا چلتا جب تک سنت اور حدیث کو نہ ملایا جائے. اسی طرح طہارت کو دیکھ لیجئے, اطہور شطر الایمان, آدھا ایمان نصف ایمان کیا ہے؟ طہارت. طہارت کے احکامات ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, اللہ پاک صاف رہنے والوں کو پسند کرتا ہے. اسی طرح کے کچھ اور احکامات قرآن میں آ گئے, وَثِيَابَ فَطَهِّرْ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا گا کہ اپنے لباس کو پاک رکھیں. پاکی اور طہارت کی تاکید کی گئی. ہاں وضو کے تیمم کے طریقے سکھائے گئے, غسل کی ہلکی سی تمہید بتائی گئی, لیکن غسل تیمم طہارت یہ سارے مسائل کہاں سے آتے ہیں؟ حدیث سے. نہ نماز, نہ زکات. آتو زکات آ. قرآن نے سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 میں صرف مدات بتا دی ہیں کہ زکات کہاں دو گے, کتنے سونے پہ, کتنی چاندی پہ, کتنی شرح, کب, کہاں, کون, یہ سب وضاحت کہاں سے آئی؟
نہ نماز پڑھی جا سکتی ہے، نہ زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، نہ طہارت مکمل ہوگی جب تک قرآن کی تشریح حدیث اور سنت کے ذریعے مکمل نہیں کی جائے گی. اب سمجھ آئے؟ اسی لیے مشروط کر دیا گیا ہے وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اس ہی نے اللہ کی اطاعت کی. اللہ کی اطاعت ہو نہیں سکتی، قرآن کی اطاعت ہو نہیں سکتی جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کا اتباع نہ ہو. اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سنت کے اتباع کی تاکید مختلف طریقوں سے کی. سورہ انفال کی آیت نمبر 20، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. وَلَا تَوَلُّوا عَنْهُ وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ، دیکھو سنتے جانتے بوجھتے، حدیث اور سنت کو جانتے بوجھتے سنتے ہوئے سے منہ نہ موڑنا. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو کہتے ہیں کہ ہم سنتے ہیں اور وہ سنتے نہیں. حدیث کو سننے کے بعد، سنت کو سننے کے بعد، سیرت کے طریقوں کو سننے کے بعد سنی انسنی نہ کر دینا، ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال نہ دینا، سننے کے بعد عمل سے رک نہ جانا. قرآن کا لا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ، اور کیا کرنا؟ منہ نہ پھیرنا سنت کو سننے کے بعد. سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، توڑ ٹوک تاکید، کلیئر کیٹیگوریکل تاکید اللہ نے فرما دی، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ، جو چیز تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دیں، آپ نے کیا دیا؟ آپ نے ہم تو قرآن بھی دیا، حدیث، سنت. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ، اس کو تھام لینا، اس کو پکڑ لینا. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، اور جس چیز سے وہ تمہیں روک دیں اس سے باز آ جانا. کتنا کیٹیگوریکل، کتنا کلیئر کٹ حکم ہے. صرف قرآن کے ڈوز اینڈ ڈونٹس نہیں ہیں، جس چیز سے حدیث تمہیں روک دے کے یہ کام نہ کرنا، چاہے وہ شراب ہے، چاہے وہ سود ہے، چاہے وہ موسیقی ہے. میں اس لیے بتا رہی ہوں یہ چیزیں کہ بس اوقات لوگ شراب کی حرمت پر یقین نہیں کرتے، حالانکہ حدیث میں واضح الفاظ موجود ہیں. موسیقی کے حوالے سے بات نہیں مانتے، حالانکہ واضح الفاظ حدیث میں موجود ہیں. تو جس چیز سے حدیث تمہیں روکے اس سے رک جاؤ، اور جو چیزیں تمہیں حدیث اور سنت دیتی جائے ان کو تھامے رکھو، اور صرف ان کو تھامنا، اسے زائد نہ تھامنا. فائدہ کیا ہوگا حدیث اور سنت کے مطابق عمل کرنے سے؟ فائدہ کیا ہوگا؟ اس کو سیکھیں گے، اس کو پڑھیں گے، اس کو سمجھیں گے اور اس کے مطابق عمل کریں گے، اتباع کریں گے، اطاعت کریں گے، فائدہ کیا ہوگا؟ سورہ نساء کی آیت نمبر 64، اللہ فرماتے ہیں اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون. دیکھو کلمہ پڑھنے کے بعد اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. لعلکم ترحمون، لعلہ کا مطلب آپ ترجمے پہ پڑھیں گے، تاکہ یا شاید. تو اللہ کے رحم اور اللہ کی رحمت کے شامل حال ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جائے. اطیع اللہ اور اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور کیا ملے گا؟ سورہ احزاب کی آیت نمبر 671، سورہ احزاب میں اللہ وعدہ فرماتے ہیں وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. یہ یاد رکھنا، آیت نمبر 71 میں اللہ نے کیٹیگوریکلی فرما دیا، جس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، فقد فاز فوزا عظیما. فقد کا مطلب بس یقین، اینڈ دیئر از نو ڈاؤٹ، ایبسولیوٹلی نو ڈاؤٹ، سپرلیٹیو کامیابی میں وہی کامیابی، اور فوزا عظیما بہت بڑی عظیم و شان کامیابی ملے گی اس شخص کو. ایک اور جگہ کامیابی فرمائی، سورہ نور کی آیت نمبر 52 میں وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ، جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اور اللہ سے ڈرے گا، وَيَتَّقِ، اور اللہ کا تقویٰ کرے گا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی کامیاب ہونے والے ہیں. کامیابی کا دار و مدار پھر اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری پر ہے.
کون سی کامیابی؟ دنیاوی اور اخروی کامیابی کے لیے اطیع اللہ کے ساتھ اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم لازم و ملزوم ہے. تو یہ ذہن نشین کر لیجئے، جب تک حدیث اور سنت کا اتباع نہیں ہوگا کامیابی نہیں ہوگی زندگی میں. اتباع کیسے؟ حدیث اور سنت کے بتائے ہوئے وضع کیے ہوئے طریقے کے مطابق کھانا ہے، پینا ہے، سونا ہے، جاگنا ہے، لباس، بودوباش، خوشی، غمی، ولادت، وفات، کاروبار، زندگی کا ہر شعبہ، ہر سفیر آف لائف، ہر فیلڈ آف لائف میں اللہ کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا تمدن، ثقافت، سماج کا نظام، معیشت کا نظام، معاشرت کا نظام، حکومت کا نظام، سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضع کرتا ہوگا تو کامیاب ہوگے. ایسے ہی افراد کامیاب ہوں گے، ایسے ہی گھرانے کامیاب ہوں گے، ایسے ہی معاشرے کامیاب ہوں گے، ایسی ہی قومیں اور ایسی ہی امت ہم الفائزون کامیاب ہوگی. دنیا اور آخرت کی کامیابی کا طریقہ. اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 13 میں بھی اللہ نے فرمایا کامیابی کیسی ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. دنیا کی بھی کامیابی ہوگی، دنیا میں بھی سرفراز ہوگے، دنیا میں بھی فائز ہوگے، اور آخرت میں جو اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا اس کو ہم ہمیشگی کے باغوں میں داخل کریں گے. ذالک الفوز العظیم، یہی تو سپرلیٹو کامیابی ہے. اللہ ہمیں اس کامیابی کا حریص بنا دے. اللہ اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے، اس فوز العظیم کو سمیٹنے کے لیے اللہ ہمیں حدیث کو سیکھنے، اس کو سمجھنے، اس کو پڑھنے، ذوق و شوق سے اس کو اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اچھا جی، سنت کا اتباع کرنے والوں فوز العظیم، یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، جنت میں ان کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ سورہ نساء کی آیت نمبر 69، ابھی آپ نے دیکھا کہ وہ کامیاب ہوں گے، پھر آپ نے دیکھا کہ سب سے بڑی کامیابی ملے گی، پھر اللہ نے بتایا اصل کامیابی کیا ملے گی، جنت میں داخل ہوں گے. اب سورہ نساء کی آیت نمبر 69 بتاتی ہے کہ جنت میں کہاں ہوں گے. بہت پیاری آیت. اللہ نے فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، بات وہیں پہ گھوم رہی ہے، بس وہ چرخی کا پہیہ وہیں گھوم رہا ہے، اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت. جس شخص نے بھی اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول کی اطاعت کی، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، وہ لوگ جو اطیع اللہ واطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں وہ جنت میں کس کے ساتھ ہوں گے؟ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ انعام کرے گا. ایک کامیابی دنیا کی، اس کے بعد جنت، اور جنت میں ٹھکانہ کن کے ساتھ ہوں گے؟ جن پر مع الذین انعم اللہ علیہم، کون سے لوگ؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار لوگوں کی رفاقت ملے گی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع کریں گے. نبی، شہداء، صالحین، صدیقین. اور پھر اللہ نے آگے تبصرہ فرمایا وحسن اولئک رفیقا. دیکھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والے، ان کی اطاعت کرنے والے، ان کی پیروی کرنے والوں کو حسن اولئک رفیقا، ان کو کیسے اچھے دوست ملیں گے، ان کو کیسے اچھی رفیق ملیں گی، ان کی رفاقت میں نبی، شہید، صالحین، صدیقین ہوں گے. کتنے پیارے انعامات ہیں. اللہ انہیں انعامات کی حرص میں حدیث سیکھنے کا شوق اور ذوق عطا فرما دے، اس علم کا حفظ عطا فرما دے. اور اللہ ایسا علم اور ایسا حفظ کہ کھلے دل سے اس کو جانتے جائیں اور اس کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنے والے خوش نصیب بن جائیں. ایک اور بہت ہی پیاری آیت ہے، مجھے بہت پیاری لگتی ہے، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31. اتباع سنت سے کیا ملے گا؟ بس اوقات لوگوں کو نا، ہم قرآن پڑھاتے ہیں، آداب زندگی سکھاتے ہیں، اور ہم آداب زندگی اور مسنون طریقوں پہ بہت زیادہ جب تاکید کر رہے ہوتے ہیں، پانی پیو تو ایسے پیو، سو تو ایسے سو، لباس اتارنا، لباس پہننا، موزے اتارنا، موزے پہننا، جوتے اتارنا، سواری پر چڑھنا، گھر میں داخل ہونا،
اب یہ جب آداب زندگی کی باتیں اور مسنون طریقوں کی بات ہوتی ہے تو بس اوقات وہ جو پڑھا لکھا سا طبقہ ہوتے وہ کہتے ہیں یہ پتہ نہیں قرآن پڑھنے والوں کو کیا مسئلہ ہے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. کیا فرق پڑتا ہے میں موزہ کون سا پہلے پہنوں اور کون سا بعد میں پہنوں؟ بہت فرق پڑتا ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 میں اللہ فرماتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مخاطب کر کے فرمایا, قل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو بتا دیجئے, آپ ان کو اناؤنس کر دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو. ہے اللہ سے محبت, ہم سب کو اللہ سے محبت ہے, دعویٰ بھی کرتے ہیں. ابھی میں نے آپ کو پیچھے بتایا کہ ایمان مکمل نہیں ہے نا, مومن کی صفت کیا ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ, مومن تو اللہ کی محبت میں تمام محبتوں پہ شدت رکھتا ہے. تو اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ, دیکھو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو, کہتے ہو ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں, تو پھر کیا کرو؟ صرف اللہ سے خالی بولی محبت نہ کرو, فتبیونی, اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والے, اللہ سے محبت کا اقرار اور اعلان کرنے والوں, محبت کو سچا ثابت کرنے کے لیے اللہ کے محبوب کا اتباع کرو. یہ کیسی محبت ہے کہ تم اللہ کے محبوب کا اتباع نہیں کرتے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبیونی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو اگر اللہ کی محبت کرتے ہو تو. اچھا یہ اتباع کرو گے تو تمہیں کیا ملے گا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یحببکم اللہ, سبحان اللہ, ہاں تم اللہ کے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنے لگو گے, ان کو کاپی, ان کو گلیمرائز, ان کو آئیڈیلائز کرنے لگو گے, تو پھر اللہ کیا کرے گا تمہارے ساتھ معاملہ؟ تم اس کے محبوب کو کاپی کرو گے, اللہ تمہیں اپنے محبوب بندوں کی صف میں شامل کر لے گا, تم اس کے محبوب کی طرح سونے کی کوشش کرو گے, اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح چلنے کی کوشش کرو گے, ان کی طرح کھاؤ گے, ان کی طرح پیو گے, ان کی طرح کے اخلاق, ان کی طرح لباس, ان کی طرح کی شادی, ان کی طرح کی خوشی, ان کی طرح کی غمی اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرو گے, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا, اس کے محبوب کی ادائیں اپنا کے تو دیکھو, اللہ کے محبوب بندوں کے سب میں شامل ہو جاؤ گے, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. اور آپ کو پتا ہے اللہ جسے محبت کرتا ہے پھر اللہ پہلے فرشتوں کے دلوں میں پھر ساری کائنات کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے. آپ سمجھ آئے؟ یحببکم اللہ صرف ایک انعام نہیں ہے, اول تو یہ انعام ہی بہت بڑا ہے, ساری دنیا کا مالک, ساری دنیا کا حاکم اگر ہم سے محبت کرنے لگے سنت کے اتباع میں تو چھوٹا ہی انعام ہے. یحببکم اللہ پھر کیا کرے گا؟ جب وہ تم سے محبت کرنے لگے گا نا تو پھر دوسرا کام کرے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذَنُوبَكُمْ, پھر وہ تمہارے گناہ بھی بخش دے گا. تم اس کے محبوب کو کاپی کرو گے, اس کی محبوب کی ادائیں اپناؤ گے, وہ تم سے محبت کرے گا, اور پھر تم اس کے ایسے محبوب بن جاؤ گے تم سے جو چھوٹی موٹی کمیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں ان کو درگزر کر دے گا, ان کو اگنور کر دے گا, ان کو بخش دے گا. بخشش ذنب, گناہوں کی بخشش اور اللہ کی محبت انعام ہے اتباع سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب سمجھ آیا سنتوں کو کیوں ماننا ہے, سنتوں کو کیوں اپنانا ہے؟ میں ایک طرح سے پانی کیوں پیوں گی؟ بیٹھ کے تین سانس لے کے برتن میں سانس لے کے. اول تو یہ ساری سنتیں میڈیکل فوائد دیتی ہیں, ہماری صحت, ہمیں اور بہت سی چیزوں کے فائدے دیتی ہیں, لیکن کبھی دنیاوی فائدوں کے لیے نہیں. اتباع سنت کی نیت سے کرے گا جب کوئی شخص عمل, تو اس کا وہ عمل عبادت بن جاتا ہے. یہ بات ذہن نشین کر لیجئے, جب کوئی کام سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے کیا جائے اور محض اس لیے کیا جائے کہ یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, تو وہ عمل عبادت بن جاتا ہے, اور اس عبادت کے بدلے اللہ کی محبت ملتی ہے اور گناہوں کی بخشش ملتی ہے. اب پتہ چلا سنتوں کو کیوں ماننا ہے؟ ارے سیدھے طریقے سے سمجھے نا, جتنی دیر آپ اور میں جاگ رہے ہیں بہت سے کام ایسے ہیں جو میں نے اور آپ نے کرنے ہی کرنے ہیں. کیا خیال ہے, لباس بدلنا ہے, کرتا اتارنا بھی ہے پہننا بھی ہے, جوتا اتارنا بھی ہے پہننا بھی ہے, پانی پینا بھی ہے, سواری پر چڑھنا بھی ہے, سواری سے اترنا بھی ہے, گھر سے نکلنا بھی ہے, گھر سے داخل بھی, یہ سارے کام تو انیویٹیبل ہیں, ہم نے کرنے ہی کرنے ہیں. اگر یہ اپنی روٹین کی عادت کے مطابق کیے تو بس صرف کام ہوگا, لیکن اگر یہ سارے کام سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کے مطابق ہوئے تو یہ عمل جو میں نے باہر
کیف کرنے ہی کرنے ہیں، یہ عمل نیکی کا ذریعہ بن جائیں گے، یہ عمل عبادت کا ذریعہ بن جائیں گے، یہ عمل اللہ کی محبت کا وسیلہ بن جائیں گے، اور یہ عمل گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائیں گے. مجھے بتائیں سودا سستا ہے کہ نہیں؟ آپ سمجھ آئی اتباع کیوں کرنی ہے؟ بسا اوقات لوگ کہتے ہیں کیوں میں خاص طریقے سے جوتے پہنے اتاروں، کیا آفٹر آل واٹ دا ہیل ڈز اٹ میٹرز؟ ارے میری عاقبت سنور جائے گی، میری دنیا بدل جائے گی، میرا خلود فی النار سے نجات ہو جائے گی، میں احکم الحاکمین کی محبوب بن جاؤں گی. سو وائی مسٹ آئی بی آبسٹینیٹ؟ میں کیوں ریزسٹ کروں؟ میں کیوں نہ ویسے کر لوں جیسے بہترین نمونے نے کر کے دکھایا؟ اللہ اللہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں آشنا کر دے، اور اللہ اس محبت میں آ کے اپنی زندگی کی کل طریقوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کے رنگ میں رنگنے والا خوش نصیب بنا دے. اب سم اپ کر لیجئے، حدیث اور سنت کے اتباع سے کیا ملے گا؟ لعلکم ترحمون، اللہ رحم کرے گا، رحمت الہی شامل حال ہوگی، اللہ کی محبت ملے گی، اللہ گناہوں کو بخش دے گا، سنت کے اتباع والا عمل نیکی کا ذریعہ بنے گا، حب الہی کا ذریعہ بنے گا. فوز العظیم، اولئک هم الفائزون، کامیابی ملے گی دنیا کی آخرت کی، ناکامیوں سے نجات ملے گی، جنت میں داخلہ ہوگا. اور جنت کا ٹھکانہ کس کے ساتھ ہوگا؟ مع الذین انعم اللہ علیہم، انبیاء، صالحین، شہداء، صدیقین. اللہ یہ آیات اور ان آیات کا پیغام ہمارے دلوں میں راسخ کر دیں، اس بہترین فوز العظیم کے حرص میں ہمیں حدیث سیکھنے کا ذوق و شوق عطا فرما دے، اور اللہ اس ذوق و شوق کے بعد کھلے دل سر ایمان کے ساتھ اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے. اچھا جی، نقصان کیا ہے حدیث کو نام ماننے کا؟ سنت کے مطابق عمل نہ کرنے کا نقصان کیا ہے؟ ابھی آپ نے فائدے دیکھے. سورہ احزاب میں اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا، فَقَدْ ظَلَّ ظَلَالًا بَعِيدًا، جس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. ظَلَّ، فَقَدْ، قَدْ کا مطلب کیا ہے؟ اس میں یقیناً شور شارٹ کوئی شک نہ چھوڑنا، اس میں ظَلَّ بھٹک گیا، ظَلَالًا بَعِيدًا بڑی دور کی گمراہی میں بھٹک گیا، اور یہ صراط مستقیم سے بھٹک جائے گا، جنت کا راستہ کھو دے گا، رب پسند راستہ اس کو نہیں ملے گا اگر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. عمل برباد ہو جائیں گے. سورہ محمد کی آیت 33 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ، ایمان لانے کے بعد کیا کرنا؟ اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اور اپنے عمل کو برباد نہ کرنا. جس عمل میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہوگی وہ عمل برباد ہے، عمل قیامت کے دن قبول نہیں ہوگا. یاد رکھیے گا، قیامت کے دن عمل کی قبولیت کے لیے ایمان ضروری ہے، اور عمل کا قرآن اور حدیث کے پیمانے پر ہونا درست ہے. کوئی عمل چاہے کتنا بھی اچھا کیوں نہ ہو، اگر قرآن اور حدیث کے پیمانے سے ہٹا ہوا ہوگا، اللہ قرآن میں فرماتا ہے ہم اس کو کیسے اڑا دیں گے؟ ہوا منبسا، دھول بنا کے اڑا دیں گے، حق بنا کے اڑا دیں گے، قبول ہی نہیں ہوگا عمل. اگر قرآن اور حدیث کے پیمانے کے مطابق عمل نہیں ہوگا، قرآن اور حدیث کے ڈوز اینڈ ڈونٹس کے رنگ میں نہیں ہوگا، ہوا منبسا، اڑا دیا جائے گا، خاک بنا کے، دھوڑ بنا کے، اس کو کوئی وزن نہیں ملے گا. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ، عمل برباد ہو جائیں گے، عمل باطل ہو جائیں گے اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث و سنت کا اتباع نہ ہوا تو. ایمان نہیں رہے گا. سورہ نساء کی آیت نمبر 65 میں اللہ نے کیٹیگوریکلی فرما دیا فلا وربکا، فلا کا مطلب نہیں، بس نہیں،
قسم ہے تمہارے رب کی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ذات اقدس کی قسم کھا کر ایک بات کہہ دیا, نہیں یہ نہیں ہو سکتا, لا یؤمنو, بس نہیں, قسم ہے میری ذات کی. وہ شخص ایمان نہیں لاتا, اللہ اکبر, اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھا کر کہہ دیا کہ اس شخص کا ایمان میرے ہاں ایمان نہیں ہے. وہ کلمہ پڑھے, کلمے کا اقرار کرے, اسلام کا اعلان کرے, اسلام کا دعویٰ کرے, اس کا ایمان میرے ہاں ایمان نہیں ہے. اس کا ایمان اللہ نے قسم کھا کر اپنی ذات کی فرما دیا, اس کا ایمان میرے ہاں معتبر ہی نہیں ہے, ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے, قابل قبول ہی نہیں ہے. میرے ہاں ایمان نہیں ہے تو عمل کہاں قبول ہوگا؟ فلا وربک لا یؤمنون, قسم ہے تیری ذات کی وہ لوگ ایمان نہیں لاتے. کون سے لوگ؟ حتی یحکموا فیما شجر بینہم, یہاں کہ وہ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں میں سے وہ لوگ جو اپنی زندگی کے فیصلوں کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حاکم نہیں بناتے, اپنا حکم نہیں بناتے. آپس کے تنازع, آپس کے جھگڑے, زندگی کے فیصلوں میں حکم اور فیصلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کے مطابق اگر نہیں کرتے, لا یؤمنون, ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. کتنی بڑی بات ہے. سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا, میں پھر سمجھا رہی ہوں, اللہ یہ چیز ہمیں سمجھا دے, دیکھو اگر کلمہ پڑھنے کے بعد تم اپنی زندگی کے جھگڑے, تنازع, مسئلے, فیصلے کرتے ہیں زندگی میں بہت سے فیصلے انسان کرتا رہتا ہے, بڑے بڑے فیصلے, سود لوں نہ لوں, ارے صبح سے شام تک ہم فیصلوں کے دوراہوں پہ, چراہوں پہ تو کھڑے ہوئے ہیں, میں یہ کھاؤں نہ کھاؤں, یہ پیوں نہ پیوں, یہ پہنوں یہ نہ پہنوں, فلاں کانسرٹ سے دعوت آئی ہے جاؤں نہ جاؤں, بیٹی کا رشتہ یہاں کروں نہ کروں, بیٹے کی بارات لے کے جاؤں نہ جاؤں, بیٹی کو جہیز دے کے رخصت کروں نہ کروں, یہ کیا ہے؟ فیصلے نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ بیٹی کو اپنی بہن کو اپنی وراثت میں سے حصہ دوں نہ دوں, سود پہ لون لوں کہ نہ لوں, یہ سب کیا ہے؟ فیصلے ہی تو ہیں. اللہ نے فرما دیا کہ جب تم اپنی زندگی کے جھگڑوں, تنازوں اور فیصلوں کا ڈسیزن لیتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کی تعلیمات کو اپنا حکم نہیں بناتے, اپنا پیمانہ نہیں بناتے, اپنا رہبر اور گائیڈ نہیں بناتے, تمہارا ایمان معتبر نہیں ہے. اور پھر فیصلہ کرتے ہوئے حکم بنانے کے بعد جو فیصلہ تمہیں حدیث اور قرآن دے دے, تمہیں فیصلہ حدیث اور سنت سکھا دے, جو لائے عمل تمہیں حدیث اور سنت دکھا دے, اس فیصلے کو تسلیم کرنے کے بعد تمہارے دل میں تنگی بھی نہ ہو. بس اوقات تنگی آ جاتی ہے, بیٹی کی شادی کا موقع ہے, اچھا میں بیٹی کو جہیز دوں کہ نہ دوں, کیا کریں گے, فیصلہ کہاں سے کریں گے, ڈیسیژن میکنگ ہے, دوں کہ نہ دوں, برادری تو کہہ رہی ہے دو, میری بہن میرا بھائی آ کے کہہ رہا مت ماری ہوئی ہے جہیز, نہیں تو نے دینا, ساری زندگی تیری بیٹی کو نکو بنا دیں گے, سارا سسرال تیری بیٹی کو تانے تشنے دے گا, جڑ سے اکھڑی ہوئی سبزی بن جائے گی, ہاں نہیں سوچنا بھی نہ, کیا کروں. اچھا چلیں سنت اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتا ہوں. دیکھا, کھولا, فاطمہ بنت محمد, وہ فاطمہ بنت محمد جن کے لیے آپ نے فرمایا تھا فاطمہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے, بغیر جہیز کی رخصت ہوئی. حضرت عائشہ جن کے لیے آپ نے فرمایا تھا سب سے محبوب کون, عائشہ, مردوں میں کون, عائشہ کا باپ, یہ عائشہ, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر جہیز کے آئیں, بغیر جہیز کے بیٹیاں گئیں, بغیر جہیز کے امہات المومنین آئیں, جہیز نہیں دینا. یہ تو فیصلہ ہو گیا, میں نے اس کو حکم بنایا, ایمان پورا ہوا, لیکن فیصلہ تسلیم کرتے ہوئے کیسے نہیں دوں گی, بڑا نقصان ہوگا, بڑی تکلیف ہوگی میری بیٹی کو, بہت پرابلم آئے گی, ان کے گھر میں اے سی نہیں ہے, میری بیٹی آج سی کی گاڑی کی عادی ہے, کیا بنے گا, مشکلات آئیں گی. نہیں, ایمان معتبر نہیں, حدیث اور سنت کے فیصلے کے بعد میرے دل میں تنگی بھی نہ آئے. اگر میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے رخصت کیا تھا تو میں بھی ایسے رخصت کروں گی, دل میں تنگی بھی نہ آئے. ویسلم تسلیما, اور پھر اچھی طرح سے مکمل طریقے سے تسلیم کرے. چلو ایک اے سی دے دیتی ہوں, چار نہیں دیتی, چلو بیڈ روم کا سامان دے دیتی ہوں, ڈرائنگ روم کا نہ. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, یہ ہے ایمان کا پیمانہ. اگر اتباع سنت, اتباع حدیث, اطاعت حدیث ایسے نہ ہوئی
کہ دل میں تنگی بھی نہ آئی, دل میں خراش بھی نہ آئی, دل میں شک بھی نہ ہوا, اور مکمل اتباع ہوئی, تبھی تمہارا ایمان مکمل ہے. اگر دل ڈاواں ڈول ہونے لگا, اگر اتقاء میں آدھا تیتر آدھا بٹیر ہونے لگا, ایمان مکمل نہیں ہے. ارے جس کا ایمان مکمل نہیں, جس کے عمل باطل ہو گئے, اس کا معاملہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 32 میں اناؤنس کر دیا. اللہ پرناؤنسز کلیئرلی, اطیع اللہ و اطیع الرسول فان تولوا فان اللہ لا یحب الکافرین. چلے جی, فیصلہ ہو گیا. اوپر اللہ نے کہا تھا حکم نہیں بناؤ گے, دلوں میں تنگی پاؤ گے, پوری تسلیم نہیں کرو گے, لا یومنون. لا یومنون تو پھر کیا ہے؟ کافر ہیں. اللہ نے بتا دی سورہ آل عمران میں, اللہ نے بتا دیا دیکھو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لو, اگر اطاعت نہیں کرو گے, حدیث و سنت سے روح گردانی کرو گے, منہ موڑو گے, پھر یاد رکھنا اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا. ایمان نہیں ہے, عمل خارج ہے, اور اطاعت میں کمی کرنے والا اس آیت کی روح سے اللہ کی محبت سے بھی محروم ہے, اور کافروں کی صف پہ شامل ہے. اللہم لا تجلنا منہم. اسی طرح سورہ فتح کی آیت نمبر 17 اللہ فرماتے ہیں وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَمَن يَتَوَلَّ, جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا ان کو تم جنت میں داخل کریں گے, جو منہ پھیرے گا. سن لی حدیث, جان لی سیرت, جان لیا اس وقت کا نمونہ, کوئی نہیں فرق پڑتا. آج کے دور میں ایسا نہیں ہو سکتا, اٹ از پریکٹیکلی امپاسبل. وَمَن يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا عَلِيمًا. کافروں کا انجام کیا یہی ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ پھر اس کو میں دردناک عذاب دوں گا. یہ ہے حدیث سے منہ موڑنا, یہ ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی روح گردانی کا انجام. لا يحب اللہ الکافرین, پیچھے تھا یحببکم اللہ, یہاں لا يحب اللہ الکافرین. پیچھے تھا ایمان کی تکمیل, پیچھے تھا اللہ کی رحمت, یہاں اللہ کی سزا اور عذاب علیمہ. وہاں تھا فوز علیمہ, یہاں پہ عذاب علیمہ. اب دنیا میں بھی ایک قوم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انجام بتایا, سورہ انفال کی آیت نمبر 46 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَطِعُوا اللَّهَ وَطِعُوا رَسُولَهُ, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. وَلَا تَنَازَعُوا, آپس میں تنازع نہ کرنا, گروہ بندی دھڑے بندی نہ کرنے لگنا. مسلک پرستی میں آ کے اطاعت کا پیمانہ قرآن اور حدیث رکھنا. اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا, آپس میں جھگڑے نہ کرنا. آپس کے جھگڑے فرقے, یہ دھڑے بندی کے خاتمے کا طریقہ بھی اطیعوا اللہ وطیعوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ولا تنازعوا, ان دو چیزوں کو پکڑ لو, آپس کے تنازع ختم کر دو. اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ فتفشلوا, پھسل جاؤ گے. وتذهب ريحكم, تمہارا رعب, تمہارا خوف, تمہاری ہیبت, تمہارا دبدبا, وہ جو تمہاری دھاک بیٹھی ہوئی ہے نا تمہارے دشمنوں پہ, وتذهب ريحكم, تمہاری ہوا جاتی رہے گی. کیا کرو؟ واصبر ان الله مع الصابرين, قرآن و حدیث پہ صبر کر کے جمے رہو, اللہ تمہارے ساتھ رہے گا. اگر ایک قوم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ثقافت, تمدن, معیشت, معاشرت, نظام حکومت کے نظام کو چھوڑ دے گی تو اس قوم کی ہوا اکھڑ جائے گی, اس قوم میں فرقہ واریت آ جائے گی, تنازع آ جائیں گے, جھگڑے آ جائیں گے, باہمی نفاق آ جائے گا, باہمی نفرتیں آ جائیں گی. اس کا روب جاتا رہے گا, اس کی ہوا اکھڑ جائے گی. آج یہ حال نظر آ رہا ہے, ہم کتنے ہلکے ہیں, ہم کتنے ہلکے ہیں مسلمان. آج اسلام فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ہے, سیکنڈ بگیسٹ ریلیجن ان دا ورلڈ ہے. سب سے بڑا مذہب کرسچینٹی اور اس سے بڑا دوسرا مذہب اسلام ہے, لیکن اس کے باوجود ہلکا ہے. مسلمان کتنے ہلکے ہیں, مارے جا رہے ہیں, کاٹے جا رہے ہیں, کھلے عام ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی. وجہ کیا ہے؟ فتفشلوا وتذهب ريحكم, تمہاری ہوا ختم ہو جائے گی, تمہارا رک جاتا رہے گا. آج سنتیں نکل گئیں ہمارے معاشرے میں سے, آج سنتیں اکھڑ گئیں. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کا ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے. صحابہ اکرام گئے ہوئے تھے, کسی جنگی مارکے میں تھے. ایک دن حملہ کیا, مسلمانوں کو بہت بھاری نقصان ہوا. دوسرے دن حملہ کیا, مسلمانوں کو نقصان ہوا. کافر جو ہیں وہ غالب آتے جا رہے تھے, مسلمان مغلوب ہوتے جا رہے تھے.
ये बैठे और इन्होंने आपस में सोचा, क्या बात है, अच्छी भली नफरी है हमारी, हमारे पास असला भी है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ तैयबा के बात का मौका है। क्या वजह है हम इतने हल्के क्यों होते जा रहे हैं, वो हम पर गालिब क्यों आते जा रहे हैं। सहाबा में से किसी एक ने मशवरा दिया कि असल बात है कि हम देखें कि हमारी जिंदगियों में से कोई सुन्नत तो नहीं निकल रही। अब किसी दूसरे ने मशवरा दिया कि अच्छा ऐसे करें कि हम शायद मिसवाक की सुन्नत भूल रहे हैं। उन सब ने क्या किया, उन्होंने फौरन दरख्तों की टहनियां काटी और वो जो मशावरत के लिए सब इकट्ठे हुए थे फौरन सब उठे, दरख्तों की जो भी दरख्त मुयस्सर थे वो दरख्तों की टहनियां तोड़ी और सब मसवाक करने लगे। अब जब पूरे का पूरा लश्कर मसवाक करने लगा तो दुश्मनों ने जब ये इत्तेहाद और ये इत्तेफाक देखा और उनको वैसे भी लगा ये तो अपने दांत तेज कर रहे हैं हमारे लिए, उनके दिल पर ऐसा रोब तारी हुआ कि अगला मैदान जंग में मुसलमानों का पलड़ा भारी हो गया और काफरों को शिकस्त हो गई। ये इत्तबाए सुन्नत है। जब कोई मुसलमान कौम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेवा कौम जब सुन्नतों को छोड़ देगी तो हल्की ही हो जाएगी। तुम्हारा रोब, तुम्हारा खौफ, तुम्हारा दबदबा, तुम्हारी हैबत तुम्हारी इन सुन्नतों के इत्तबा की वजह से है। हदीस के हवाले से भी कुछ अहादीस मुबारका भी देख लीजिए। बुखारी की हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें किसी शख्स का, तुम में से किसी शख्स का ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक मैं उसको सबसे ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। अल्लाह के बाद मोहब्बत का पैमाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तमाम मोहब्बतों पर गालिब होगी तो ईमान मुकम्मल होगा। मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मेरी अतात की, कुरान से भी मिलती जुलती अल्फाज है ना, कुरान में हमने देखा ताला ने फरमाया था वमन युति रसूल फकद अता अल्लाह, हदीस भी कहती है, मुस्लिम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मेरी अतात की उसने अल्लाह की अतात की और जिसने मेरी नाफरमानी की उसने अल्लाह की नाफरमानी की। इस तरह बुखारी की हदीस है, आप सहाबा इकराम की महफिल में तशरीफ फरमाते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको मुखातिब होकर फरमाया मेरी उम्मत में से तमाम लोग जन्नत में जाएंगे सवाए उन लोगों के जो जाने का इनकार करेंगे। सहाबा इकराम ने फौरन पूछा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में जाने का इनकार कौन करेगा, क्या ख्याल है आपको भी ये सवाल आता है। आपने फरमाया मेरी उम्मत में से सब लोग जन्नत में जाएंगे सवाए उन लोगों के जो, यानी सवाए उन उम्मतियों के जो जन्नत में जाने का इनकार करेंगे। हैरत हुई सहाबा इकराम को कि उम्मती होने के बाद कौन जन्नत में जाने का इनकार करेगा। आपने फरमाया जिसने मेरी अतात की वो जन्नत में जाएगा, यानी उम्मतियों में से जिसने अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया, आपने फरमाया जिसने मेरी अतात की वो जन्नत में जाएगा और जिसने मेरी अतात का इनकार किया उसने गोया जन्नत में जाने का इनकार कर दिया। इसी तरह इब्ने माजा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबाए हजतुल विदा के मौके की एक दुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी तबलीग के हवाले से गवाही ली और पूरे मजमाए, इतने बड़े मजमे ने कहा था या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने हम तक अल्लाह का पैगाम पहुंचा दिया, फिर आपने अपनी तशहुद की उंगली को आसमान की तरफ उठाया था और फरमाया था अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह गवाह रहना, अल्लाह गवाह रहना, और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई थी कि अब जब तुम लोगों ने ये गवाही दे दी और मैंने अल्लाह को गवाह बना लिया तुम्हारी गवाही करके, मैंने तुम तक अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया है, तो फिर रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था फलयुबल्लिग, अब तुम लोग क्या करना, जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं हाजिर हैं वो गायब को पहुँचा दें। उस मौके पर फिर आपने पहुँचाने वालों के हक में दुआ की थी, बहुत ही प्यारी सी दुआएं। अल्लाह सुबहाना ताला हमें इस दुआ के पैमाने पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि जिस दुआ के पैमाने पर पूरा उतरेगा उसके हक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल होगी। और आपको पता है नबियों की दुआएं कबूल होती हैं ना, आपने फरमाया था इलाही मसरूर और शादाब रखना। मसरूर किसको कहते हैं, बड़ा दिल होता है ना सरूर आ जाता है, हाँ लोग लंबा लंबी तान के सोते हैं फिर जब सुबह उठ सरूर आ गया ठंडे कमरे में सोने का, ठंडा पानी पीने के बाद सरूर आ गया ठंडा पानी पीने का, हाँ खाना खाने का, पेट भर के खाना खाने का, अच्छे कपड़े, ये सब दुनिया की नेमतों में हम क्यों इंडल्ज करते हैं सरूर के लिए, तो है ना। कुछ लोग फिल्में और मौसीकी भी इसीलिए सुनते हैं, सरूर आ गया मौसीकी सुन के,
آتا نہیں ہوتا, روح کی غذا نہیں, انشاءاللہ بات ہوگی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الہی مسرور اور شاداب. شاداب کا مطلب ہوتا ہے فریش. دل کرتا ہے فریش رہے؟ فریشنس کی خواہش تو خواتین کو ویسے ہی بہت زیادہ ہوتے ہیں نا, ہر وقت میں فریش لگتی رہوں. ہاں بوڑھی ہیں, ان کا بھی دل ہے اور جوانوں کا بھی دل ہے, سب کا ہی دل ہے. الہی مسرور اور شاداب رکھنا, اور یہ دعا دنیا میں, قبر میں, حشر میں, پلسرات پہ, جنت کی شادابیوں کی شکل میں قبول ہوگی. الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. اور پھر آپ نے فرمایا انی ترکتو, میں اپنے پیچھے چھوڑ چلا ہوں کیا, دو چیزیں. کون سی دو چیزیں؟ کتاب اللہ و سنتی. امت سے مخاطب ہو کر آپ نے فرمایا تھا دیکھو میں اپنے پیچھے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, اللہ کی کتاب اور میری سنت. اس کو تھامے رکھو گے تو راستہ گم نہیں کرو گے. یہ وہی ہے جس کو اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. دیکھو اللہ کی رسی کو تھامے رکھو, اور اللہ کی رسی کیا ہے؟ یہی دو چیزیں, قرآن اور حدیث. اور پھر آپ نے ایک حدیث میں فرمایا علم تین ہی ہے, مطلب اور بھی دنیا کے بہت سے علوم ہیں, فزکس ہے, کیمسٹری ہے, بایولوجی ہے, میتھس ہے, بہت سے علوم ہیں, پڑھو گے ضرور پڑھنا, لیکن بیسک امپورٹنس تین علوم کی ہے, کتاب کا علم, سنت قائمہ کا علم, اور انصاف سے وراثت تقسیم کرنے کا علم. تو ون آف دا تھری امننٹ, اصل ایکچوئل جس کو الرحمن علم القرآن, اس رحمان رب نے جس نے کتاب سکھائی ہے, اس رحمان کے نزدیک دیے ہوئے بیسک تین علوم کون سے ہیں؟ قرآن, سنت قائمہ, اور ہاں اللہ کا وضع کرتا وراثت کے ساتھ, تقسیم کے ساتھ, انصاف کے ساتھ وراثت تقسیم کرنے کا علم. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ علم, یہ فہم, قرآن اور حدیث کا یہ حوالہ ہمارے ذہنوں میں حفظ فرما دے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ سب کچھ سننے اور جاننے کے بعد حدیث اور سنت کو سیکھنے کا زبردست ذوق و شوق عطا فرما دے. اللہ دوڑ دوڑ کے, لپک لپک کے, محنت سے, ذوق و شوق سے, ایک دوسرے سے سبقت لے جا کر ہم حدیثیں سیکھنے اور سننے والے ہو جائیں. اللہ ان کا فہم عطا فرما, اور اللہ ایسا فہم جو ہمارے عمل میں بدل جائے, اور اللہ ایسا عمل اس میں خالص اللہ کو راضی کرنے کی نیت شامل ہو جائے. بس ایک اور پوائنٹ, اور انشاءاللہ پھر ہم کل کے لیکچر کو موو آن کریں گے. حدیث کا سورس, حدیث کا ذریعہ کیا ہے, حدیث کہاں سے آئی, حدیث کا اوریجن, حدیث کا سورس کیا ہے. حدیث کا مطلب تو بات ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منہ مبارک سے نکلی ہوئی بات کو حدیث کہا جاتا ہے. انشاءاللہ حدیث کی قسموں پر بات بھی ہوگی, فعلی, تقریری, قولی, آگے چل کے میں بات کروں گی اقسام جو ہیں حدیث کی. لیکن حدیث کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خود؟ نہیں. سورہ نجم کی آیت نمبر 3, اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ نجم کی آیت نمبر 3 میں فرماتے ہیں وما ینطقو عن الہوا, وما ینطقو عن الہوا. آپ اپنی مرضی سے نہیں بولتے, آپ اپنی خواہشات, اپنی آرزوؤں, اپنی تمناؤں سے, اپنی ڈیزائر سے نہیں بولتے تھے, ان ہوا الا وحی یوحا, مگر یہ کہ آپ پر وحی کی جاتی تھی. سورہ نجم کی آیت نمبر 3 سے واضح طور پر اللہ نے بغیر شک اور شبہ اور تردد کے بتا دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی اور خواہشات نفس سے بات نہیں کرتے تھے. آپ کا بات کرنا, آپ کا بولنا, آپ کا عمل, آپ کے قول, آپ کے فعل, آپ کی حدیث, آپ کی سنت کے پیچھے وحی کا سورس ہوتا تھا. ان ہوا الا وحی یوحا, مگر یہ کہ جو آپ پر وحی کی جاتی تھی وہی حدیث اور سنت کا سورس ہوتا تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا, جب آپ پر وحی نازل ہوتی تھی نا, آپ کو پتا کہ وحی کا وہ ماحول دیکھے نا, طالب علم کون ہوتا تھا؟ محسن انسانیت, محمد صلی اللہ علیہ وسلم طالب علم ہوتے تھے, شاگرد ہوتے تھے. معلم کون ہوتا تھا؟ روح الامین, فرشتوں کے سردار حضرت جبریل امین معلم ہوتے تھے. ایسا طالب علم, ایسا معلم, الفاظ کس کے تھے؟ احکم الحاکمین, رب العالمین کے الفاظ ہوتے تھے. بہترین تعلیمی نشست ہے, ایسا طالب علم, ایسا معلم, اور ایسا صحیح علم بھیجنے والا علام الغیوب, وہ رب
علیم خبیر سمیع بصیر کا دیا ہوا علم. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آتی تھی تو ہمیں پتہ چلتا ہے قرآن میں ایک جگہ نہیں, ایک بار گی نہیں, بار بار یہ آیت آتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امانت, اپنی صداقت, حدیث, قرآن, اللہ کی محبت کے شوق سے اس کو جلدی جلدی دہراتے تھے کہ مجھے بھول نہ جائے نا. انشاءاللہ اس میں تفصیل میں بات ہوگی. تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ پر وحی اتر رہی ہوتی ہے تو آپ اس کو سنا کریں, اس کو پڑھوا دینا بھی ہمارے ذمے, اس کو سمجھا دینا بھی ہمارے ذمے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ثم علینا بیانہ, یہ جو حدیث وحی کے احکامات محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر آئیں گے, ثم علینا بیانہ, اس کا بیان کر دینا, اس کا واضح کر دینا, ان کے معنی اور مفہوم کو کھول کے آپ تک پہنچا دینا, یہ بھی اللہ ہی کے ذمے ہے. یہ کیسے ہوتا تھا؟ ابو داؤد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ موجود ہیں. آپ نے فرمایا الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, دیکھو سن رکھو, ایک تو مجھے کتاب دی گئی ہے اور اسی کی مانند اور بھی اس کے ساتھ دیا گیا. انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. سن لو امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد, کہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ مجھے ایک الکتاب قرآن دیا گیا ہے اور اسی کے ساتھ مجھے اسی کی مانند ایک اور چیز بھی دی گئی. یہ مثلہ معہ کیا ہے؟ اب اس کو یوں سمجھیے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوتی تھی, حضرت جبریل امین تشریف لاتے تھے بحیثیت معلم. آپ کو پتا ہے کہ مختلف شکلوں میں, کبھی انسانی شکل میں, کبھی فرشتے کی شکل میں, کبھی آواز کی شکل میں, کبھی دل میں القا کرنا, کبھی خواب, مختلف شکلوں میں وحی نازل ہوتی تھی اور یہ وحی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حفظ کروا دی جاتی تھی. آپ کے حافظ مبارک میں اس کو جو وحی کی آیات اس موقع محل میں, جو جہاں جتنی آیات نازل ہونی ہوتی تھیں مختلف طریقوں سے آتی تھیں اور آپ کے حافظے میں اس کو القا کر کے اس کو اسی آیت کو اس پرسائز صورت میں اس کے موقع محل میں حفظ کر کے ڈال دیا جاتا تھا. یہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا. لیکن جو آیات نازل ہوتی تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم عربی جانتے تھے, آپ کی مدر ٹنگ تھی, لیکن اس کے باوجود بھی بس اوقات اس کا معنی, اس کا مفہوم, اس کی تشریح, اس کی توضیح, اس کی اپلیکیشن, اس پر عمل کا طریقہ آپ کو سمجھ نہیں آتا تھا. تو آپ کے معلم حضرت جبریل امین اللہ ہی کی وحی کے الفاظ میں آپ کو ان آیات کی تشریح سمجھاتے تھے. بات سمجھ میں آئی ہے؟ وحی نازل ہوتی تھی, آپ کو حفظ کروا دی جاتی تھی, آپ کے حافظے میں ڈال دی جاتی تھی. یہ آیات جو نازل ہوئی ہیں ان کی تشریح, ان کی توضیح معلم حضرت جبریل امین اپنے طالب علم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے الفاظ میں نہیں, اللہ کے الفاظ, اللہ کے تعلیم دیے ہوئے وحی کے الفاظ میں اس نازل کردہ آیت کی تشریح, ایکسپلینیشن, تفسیر اور وضاحت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے تھے. تو گویا وحی کے موقع پر بس اوقات دو قسم کی وحی نازل ہوتی تھی. ایک وحی متلو, متلو تلاوت کی جانے والی وحی, یہ جس کو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں, وہ آپ کے حافظے میں رکھی جاتی تھی, آپ جا کے قرآن کی آیت کی شکل میں سناتے تھے, حافظین اکرام اس وقت یاد کر لیتے تھے, کاتبین وحی اس کو لکھتے تھے, وہ قرآن کا حصہ تھا. یہ تو وحی متلو تھی جو نازل ہوتی تھی. لیکن یہ متلو کی تشریح اور توضیح کے لیے کچھ اور بھی وحی اس موقع پر نازل ہوتی تھی. اس کو ہم اصطلاح میں وحی غیر متلو کہتے ہیں یا وحی خفی کہتے ہیں. خفی مطلب جو چھپی ہوئی ہے, جو پوشیدہ ہے. غیر متلو جس کی تلاوت نہیں کی جاتی. Doesn't it relate? ایک قرآن کی آیات جو ظاہر ہیں, ہمارے اور آپ کے ہاتھوں میں ہیں, ہم ان کی تلاوت کرتے ہیں, لیکن other than that وحی غیر متلو بھی نازل ہوتی تھی جو خفی ہے, جو مجھ تک اور آپ تک عربی کے الفاظ کی شکل میں نہیں پہنچی, قرآن کی آیات کی شکل میں نہیں پہنچی, ہم اس کی تلاوت نہیں کرتے. یہ وحی خفی یا وحی غیر متلو, پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وحی متلو کی تشریح کے لیے امت تک کیسے پہنچا گئے؟ بول کر حدیث کے ذریعے یا عمل کر کے سنت کے ذریعے. آپ سمجھ میں آیا؟ حدیث اور سنت کا سورس وحی الہی ہے. سورہ نجم نے بھی یہی کہا ان ہوا الا وحی یوحا, آپ بولتے تھے وہی وحی غیر متلو, آپ کا عمل وہی وحی خفی. اس آیت کی تشریح کے لیے
آپ کا بولنا، آپ کا عمل، آپ کی کوئی سنت، آپ کی کوئی حدیث آپ کی مرضی اور آپ کی رضا سے نہیں تھی. اس کا سارے کا سارا اوریجن، اس کا سارے کا سارا پیچھے سورس کیا تھا؟ وحی غیر مطلوع اور وحی خفی. بس اس بات پر بات مکمل کروں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، اللہ نے ذکر کو نازل کیا، یاد دہانی کو، قرآن اور حدیث کے پیغام کو ہم تک بھیجا، ہدیناہ النجدین، اسی طرح کیا، اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے، وحی کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. قرآن بھی وحی ہے، حدیث اور سنت کا ذریعہ بھی وحی الہی ہے. لہٰذا یاد رکھیے گا، کل زیادہ وضاحت سے بات کروں گی، قرآن بھی محفوظ ہے اور صحیح پیمانے پر موجود احادیث اور سنت بھی محفوظ ہے، کیونکہ اللہ نے ذکر اور وحی کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. اور ویسے بھی اگر آپ سوچیں، اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، تو کیا نمونہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے چھوڑ دیا ہوگا؟ قرآن بھی محفوظ، حدیث بھی محفوظ، سنت بھی محفوظ. اللہ ہمیں شریعت کے ان تینوں ذرائع کو سمجھنے، سیکھنے، ماننے، ان کو لوگوں تک پہنچانے اور اپنے عمل میں راسخ اور رائج کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.